اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج آپ کے سامنے جو ویڈیو لے کر آیا ہوں، جس میں کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان میں رہتے ہوئے پاکستان کی جو جتنی بھی سرکاری اور نیم سرکاری جو پرائیویٹ جتنی بھی جابز ہیں، ان کے بارے میں کیسے پتہ لگا جائے۔ انٹرنیٹ پہ آپ روزانہ کافی دفعہ سرچ کرتے ہوں گے کہ پاکستان میں کہاں پر کوئی ملازمت جاب ہے نہیں ہے، تو اس کے بارے میں اگر آپ کو ایک ہی جگہ کا میں بتاتا چلوں کہ جہاں پر آپ اگر ڈیلی آپ اس کو دیکھیں یا اس کو سبسکرائب کر لیں، تو ڈیلی آپ کو وہاں سے میل آئے گی، یا پھر اس کی ایک اپلیکیشن ہے پاکستان جابز۔ پاکستان جابز یہ ایک اپلیکیشن ہے جو کہ پلے اسٹور پر بھی دستیاب ہے، یہ والی یہ اپلیکیشن پاکستان جابز۔ تو یہ جو پلے اسٹور پر دستیاب ہو رہا ہے، اس کو اگر ویب سائٹ پہ جائیں گے آپ، اگر آپ سبسکرائب کریں ان کی نوٹیفیکیشن، تو وہ بھی آپ کو ڈیلی کے یہ ای میل کے ذریعے یہ بھیجتے ہیں۔ یہ آج کی جابس ہیں جن میں کہ انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ کہاں کہاں پر کیا کیا جابس اویلیبل ہیں۔ ابھی یہ جو آج انہوں نے میسج کیا ہے، اس میں جی ایچ میں، منسٹری آف میئر ٹائم میں ہے، راول پنڈی کنٹینمنٹ بورڈ میں ہے، یونیورسٹی آف کراچی مطلب اے جے کے میں ہے، آزاد کشمیر، یہ مطلب پورے پاکستان کی جتنی بھی جابس ہوتی ہیں ان کے حوالے سے ان میں ڈیٹیل ہوتی ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپلیکیشن وہ جو ہے ڈاؤن لوڈ کریں، اس میں ڈیلی کی ڈیلی اس میں جو ہے نا جتنی بھی جابز ہوتی ہیں، چاہے وہ پر وہ پرائیویٹ ہوں یا سرکاری، جتنی بھی ہوں گی تو وہ اس اپلیکیشن اور اس ویب سائٹ پر موجود ہوں گی، اور وہ اس کی میل آپ کو ڈیلی کر دیا کریں گے اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہوا۔ تو یہی تھی آج کی ویڈیو، جس میں کہ میں نے آپ کو بتانا تھا کہ اگر آپ نے کسی بھی جاب کے بارے میں انفو لینی ہے تو وہ کہاں سے لیں۔ تو پلیز اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اسے لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور میرے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔